21वां। तो बिफज़्ल ताला इससे पहले हम दुरूसुल लुग़ा अला रबिया के पहले हिस्से के 9 असबाब पढ़ चुके हैं। उनमें इस्तेमाल होने वाले कवाइद, उन पे भी एक नज़र हमने सरसरी डाली है। और पिछले लेक्चर में हमने ख़ास तौर पे जिस अरबी कायदे और उसूल के मुतालिक बात की थी, वो था ज़मायर का इस्तेमाल। यानी कि जब किसी नाम की जगह हम वो, उसने वगैरह इस्तेमाल करते हैं, तो नाम की जगह जो इस्तेमाल होने वाले अल्फाज हैं, इनको अरबी में हम ज़मीर कहते हैं, उर्दू में भी वैसे ज़मीर कहते हैं, इंग्लिश में उसको प्रोनाउन कहते हैं। तो उसकी हमने बात की थी कि कुछ ज़मायर के मुतालिक, कि ज़मायर में या कोई वर्ब हो, फेल हो, इनमें 3 चीज़ें हमेशा जो हैं वो ज़रूर ब-ज़रूर पाई जाती हैं। पहली बात ये कि कोई भी ज़मीर जिन्स से खाली नहीं होती। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई, जब आप वो कहें या ये कहें, तू, तुम या आप कहें या हम कहें, तो इसमें ना कोई मुज़क्कर मुराद हो, ना कोई मुन्नस मुराद। यानी कि ज़रूरी है कि इसमें जब भी ये ज़मायर इस्तेमाल होंगी, इनमें तज़कीर व तानीस का ख़्याल रखा जाएगा, यानी कि मुज़क्कर मुअन्नस का ख़्याल रखा जाएगा। दूसरे नंबर पे, जब भी आप किसी से मुखातिब हों या आप किसी के मुतालिक बात करें, वो ज़रूरी है कि या तो वो 1 होगा या 2 होंगे या 3 होंगे। इसको हमने कहा था तादाद वाहिद तस्नीया जमा। तीसरी बात कि जब आप किसी के मुतालिक बात करते हैं, तो या तो वो जिसके मुतालिक बात कर रहे हैं मौजूद नहीं है, या वो है कि आपके सामने मौजूद है, आप उससे उसी के मुतालिक बात कर रहे हैं, उससे मुखातिब हो रहे हैं। ये है कि आप खुद बोलने वाले हैं। तो गोया तीसरी तकसीम ये थी प्रोनाउन की, ज़मीर की। इसमें ये था कि हाजिर व गायब और मुतकल्लिम, या तो शख्स कोई मौजूद होगा या मौजूद नहीं होगा, या मौजूद करने वाला सुन रहा होगा बात को, उससे मुखातिब हुआ जा रहा होगा, या वो बात कर रहा होगा। तो इस एतबार से ये तकसीम थी। मुज़क्कर और मुअन्नस के एतबार से एक तकसीम, और तादाद के एतबार से 2 तकसीम, और हाजिर और गायब के एतबार से 3 तकसीम। फिर हमने हर एक की गिनती की थी, शुमार किया था कि गायब के भी 6 ज़मीरें, और गायब और हाजिर की भी 6 ज़मीरें, और फिर मुतकल्लिम की भी 6 ज़मीरें। यूँ हमने ये बात भी की थी। इस तरह ज़मायर की जो कुल तादाद बन जाती है वो 18 है। तो आपके लिए याद करने वाला है कि ज़मायर हों या अफ़ाल हों, फ़ेल हों, उनके जो फॉर्म हैं, डिफरेंट किस्म की फॉर्म या शेप्स, या आप इनको यूँ कह लें कि वो उनके सीगे हैं, वो कितने होते हैं? 18 होते हैं। समझ आई बात की? एक बात तो ये होगी। दूसरी बात हमने ये की थी कि ज़मायर बसा औकात शुरू में इस्तेमाल होती हैं, बसा औकात किसी के साथ मिलकर बाद में आती हैं। ठीक है? तो आपके सामने यहाँ पे देखें कि मन अंता के अंदर ज़मीर है, ये अकेली आ रही है किसी के साथ। असल में अंता मन था, अंता मन, यानी कि ये किसी के साथ मिलकर नहीं आ रही, जुदा आ रही है। बज़ाहिर ये आपको लग रहा है कि ये बाद में है, ठीक है, लेकिन ये बाद से मुराद ये नहीं कि साथ मिल के आ रही है उसके, ये हकीकतन अलग है और जुदा है। तो ये बात यहाँ पे
کہ جو ضمائر ہیں دو طرح استعمال ہوتی ہیں، یا تو وہ کسی کے ساتھ مل کر آئیں گی یا کسی کے سے جدا ہو کر آئیں۔ جب وہ جدا ہو کر آئیں ان کی شیپ، ان کا استعمال، یعنی کہ ان کی شکل بدل جائے گی۔ شکل کیسے بدلے گی یہ بھی ہم نے بات کی کہ انتا اگر کسی کے ساتھ مل کر آئے تو یہ کا کی صورت میں آئے گا۔ تو اس طرح اگر ہم نے کہا تھا انتی، اگر کسی کے ساتھ مل کر آئے تو وہ کی صورت میں ہوگا۔ اور یہ بات بھی کی تھی انا اگر شروع میں آئے یا جدا آئے تو پھر وہ انا، اگر کسی اسم کے آخر میں مل کر آئے تو پھر وہ یا کی صورت میں، جیسے قلمی، کتابی وغیرہ۔ اور دوسرا یہ بات کی تھی جو واحد مذکر غائب ہے، یعنی کہ ایک شخص اگر جو موجود نہیں ہے اس کے متعلق اگر ہم بات کریں گے تو وہ ہوا کے ساتھ کریں گے۔ اگر یہی ہوا جدا ہو کر آتا ہے، کسی اسم کے آخر میں مل کر آتا ہے، یہ الگ صورت ہوں گی۔ جدا ہو کر آئے تو ہوا، اگر کسی اسم کے آخر میں آئے تو پھر وہ ہو کی صورت میں آئے گا، جیسے قلمہ، کتابہ، ہوا ذہب، ہوا طالب، ہی طالبۃ۔ یہ بات دوسرا یہاں پہ یہ بات کی تھی کہ جو مؤنث ہے اس کے لیے جو ضمیر استعمال ہوتی ہے، جو پروناؤن یوز ہوتا ہے، استعمال ہوتا ہے، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ اسے ہیا کہتے ہیں۔ ہیا یعنی کہ ہیا کی صورت میں وہ بولا جاتا ہے اور استعمال ہوتا ہے۔ اب وہ جب کسی کے آخر میں آئے گا تو ہا بن جائے گا، ہیا جو ہے وہ ہا بن جائے گا۔ تو یہ مختلف ضمائر کی بات تھی۔ اب یہ یاد رکھیں یہاں جو ضمائر آپ نے پڑھ لی ہیں وہ ضمائر، ایک تو انتا ہے جس کی فام جو ہے وہ کسی کے ساتھ ملنے کی صورت میں کاف میں آئے گی، جیسے انتا، اینا، من اینا انتا اور مسموکا۔ دونوں کا ترجمہ ایک ہے، معنی ایک ہے، لیکن یہ آخر میں آ رہا ہے اور یہ جو ہے انتا یہ الگ اور جدا ہو کے آ رہی ہے، اس لیے یہ ایک الگ جو ہے وہ ضمیر۔ انا آ رہا ہے انا، تو اس کی صورت دیکھیں اسمی، یہ یا کی صورت میں آ رہی ہے، یہی انا بعد میں آیا تو می یا کی صورت میں آیا، ٹھیک ہے۔ اس طرح ہوا ہے، ہوا تو ہوا جو ہے شروع میں آیا، لیکن جب یہی ہوا ہم نے کسی کے آخر میں لگایا تو ہو کی صورت میں آیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو ہے ہیا ہے، جب شروع میں آیا تو ہیا، اور جب اس کے شروع آخر میں ہم نے کسی کے اسم میں لگایا تو وہ ہا بن گیا، ٹھیک ہے۔ جیسے یہاں پہ ہے زوجہا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی ڈفرنٹ فارم۔ تو یہ میں ایک بار ریپیٹ کر دیتا ہوں، آپ بار بار سنیں گے تو یہ آپ کو پتہ چل جائے گا۔ باقی یہ کسی کتاب پہ میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں آپ کو سینڈ بھی کر دوں جو ہے وہ، تاکہ آپ اس کو دیکھ لیں اور پڑھ لیں۔ تو مثلا ہے ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، انا اور نحن، ٹھیک ہے۔ یہ جو 6 ہم نے بنائے تھے صیغے ضمیر کے، 6 صیغے جو ہم نے ضمیر کے بنائے تھے، وہ 6 صیغوں کے متعلق خاص بات یہ کہ ان میں سے ہم 2 مرد، ہم 2 عورتیں، ہم سب مرد، ہم سب عورتیں، ان کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوتا ہے، سمجھ آ رہی بات کی؟ اور دوسرے نمبر پہ بات، میں ایک مرد یا میں ایک عورت، ان دونوں کے لیے انا استعمال ہوتا ہے، سمجھ آ گئی؟ تو گویا 4 کم ہو کے ایک اور 2 کم ہو کے وہ بھی ایک۔ تو اب ضمائر جو 6 ہم نے کل 18 بنائی تھی، 18 میں سے اب کتنے باقی رہ جائیں گی؟ 14۔ سمجھ آ رہی بات کی؟ اس بات کی سمجھ آئی جو میں نے کیا کہا کہ ہم 2 عورتوں کے لیے بھی نحنو، اور ہم 2 مردوں کے لیے بھی نحنو، اور ہم سب مردوں کے لیے بھی نحنو، ہم سب عورتوں کے لیے بھی نحنو۔ یہ بات سمجھ آئی ہے؟ اور اسی طرح انا، میں ایک مرد کے لیے بھی انا، اور میں ایک مرد کے لیے بھی انا، میں ایک عورت کے لیے بھی انا، دونوں کے لیے ایک جیسا یہ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ ضمائر کل جو بنی تھی
وہ 18 بنی تھی. اب 18 کو کم کر کے جو ہم نے 4 کام کیے, 4 ادھر سے 3 ادھر سے کم کیے نحنو کے اندر, کہ اس کے لیے ایک ہی آیا, اور ایک ادھر سے کم کیے, 4 کم ہو گئے. 18 میں سے 4 نکالے تو کتنے بچ گئے پیچھے؟ 14 بچ گئے. ٹھیک ہے, تو گویا 6 جو غائب کی ہیں ان کے لیے الگ ضمیریں آتی ہیں, 6 جو حاضر کی ہیں ان کے لیے الگ ضمیریں آتی ہیں, اور اس کے بعد جو متکلم کی ہیں ان کے لیے صرف 2 ضمیریں آتی ہیں. 6 6 12 اور 2 14. اس تقسیم سمجھ آ گئی ہے؟ تو عجب عن الاسئلۃ الآتیۃ, یہ تمارین ہے. تمرین ان کی جمع ہے تمارین, ایکسرسائزز, مشقیں, مشق اور مشقیں. تو آج جو آپ مشق ہے وہ آپ کریں گے, یعنی کہ آپ ہی بتائیں گے کہ یہ کون سی ضمیر ہے. تو پہلا سوال تو یہ ہے کہ یہ ضمیر کون سی ہے, پھر میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں, ساتھ ساتھ آپ مجھے بتائیں. تو کہتے ہیں عجیب, جواب دے, آپ جواب دو, عن الاسئلۃ الآتیۃ, آنے والے سوالوں کا. مسمکا, مسمکا آپ کا کیا نام ہے؟ کون سی ضمیر ہے یہ اسمکا کے اندر جو استعمال ہوئی ہے؟ بتائیں نا, انمیوٹ کریں خود کو اور بتائیں, تاکہ آپ بھی یہ نہ ہو بیٹھ کے. مذکر اور السلام علیکم سر, مذکر واحد اور یہ بات مل کے آ رہی ہے. 3 چیزیں میرے ذہن میں رکھیں, جب آپ کسی ضمیر کے متعلق بتائیں گے تو آپ یہ سامنے رکھیں کہ میں نے 3 چیزیں بتانی ہیں جی, جو میں نے آپ کو بتائی ہیں. جی مذکر حاضر, واحد مذکر حاضر, حاضر. شاباش. اچھا اب یہ بتائیں کہ یہی ضمیر اگر الگ آئے تو وہ کیا بنے گی؟ اگر یہ تو اس کے آخر میں آ رہی ہے نا, یہ کا بن گیا, اگر یہ شروع میں آئے تو پھر کیا ہوگا؟ انتا, انتا, شاباش, ویری گڈ, ماشاء اللہ. جیسے اگلی مثال میں آپ دیکھیں, مسموکا. اب آپ سے سوال ہے, آپ نے جواب دینا ہے میرا نام کیا ہے. مطلب کوئی بھی آپ فیک نام بھی لے لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, صرف آپ نے ضمیر کو یوز کرنا ہے. جی مسموکا, آپ سے سوال ہے, یعنی کہ واحد مذکر کا مطلب یہ, انا اسمی محمد, ہاں اسمی محمد. انا بھی کہہ سکتے ہیں ویسے, انا عربی استعمال کرتے ہیں ویسے. اسمی محمد سے کوشچن جو ہے وہ اس کا آنسر ہو جائے گا, جواب ہو جائے گا, اسمی محمد. اچھا جی, اگلا سوال ہے مین این انتا. انتا کیا ضمیر ہے بتائیں ذرا. حاضر, واحد مذکر, واحد مذکر حاضر. واحد مذکر حاضر. تو من این انتا, آپ کہاں سے ہے, آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ جی جواب. فی پاکستان. میں نے پورا جواب دیا. انا فی الپاکستانی, انا من انا فی الپاکستان. نہیں ہے. جب آپ بتائیں گے میں ہوں, میں وہاں موجود ہوں, یہ الگ بات ہے. جب آپ بتائیں گے میرا تعلق وہاں سے ہے تو آپ کو من یوز کرنا پڑے گا. سمجھ بات. تو انا من پاکستان یا من الپاکستان, ٹھیک ہے, انا من الپاکستان. ما لغتک, ما لغتک, آپ کی زبان انا لغت العربیہ, نہیں, ہاں بولیں ذرا اس کو, جواب کیا ہے؟ ما لغتک. لغت عربیہ, لغت عربی. آپ سے سوال ہو رہا ہے, آپ نے میں کا استعمال کرنا ہے عربی میں, میں عربی آئے گا, لغتی عربی. لغتی, جی لغتی عربی ہے. این ابو کا, آپ کے ابا جان جو ہیں وہ کدھر, این کہاں ہیں؟ آپ نے بتانا ہے وہ فلاں جگہ پہ ہیں, وہ کے لیے آپ نے ضمیر استعمال کرنی ہے, کون سی کریں گے انتا, بھائی؟ آپ وہ کہہ رہی ہیں ہوا, جی, سر ہی آئے گا. نہیں ہوا وہ آئے گا. ذکر ہے, ہوا ہوا. کسی مرض کے لیے ہوا آتا ہے. تو کیا صحیح. انا این ابو کا اس کا مکمل آنسر کیا ہے؟ جی ہوا, فی السعودیہ, نہیں نہیں فی نہیں ہے, میں نے بتایا کہ فی نہیں, من. منل آئے گا. جب آپ ہوا منل. ہاں, منل کا پاکستان. تعلق فلاں جگہ سے ہے تو اس کے لیے من لگائیں گے, فی نہیں لگائیں گے. ہوا
मिन सऊदी, हुआ आप बता दें हुआ मिन सऊदीया, यानी कि वो सऊदीया से हैं। ऐना उम्मू, उम्मू का, ऐना उम्मू का, आपके अम्मी जान कहाँ से हैं जी, उनका यानी कि है। वाहिद मुअन्नस हाजिर। शाबाश, वाहिद मुअन्नस हाजिर। जवाब आपसे सवाल है, मतलब आप को क्या कर रहा हूँ मैं, आगे जो क्वेश्चन होंगे उसमें सवाल मिनरल होंगे। पाकिस्तान। हाँ जी, जी कहीं भी हिया आप, मिनल, हिया आएगा, हिया मिनल सऊदीया। हिया मिनस सऊदी, मिनस सऊदीयती, जी वेरी गुड हाँ। माशाल्लाह। अला की, अला की क्या है आपका यहाँ की, अला की अखुन, अला की अखुन, कौन सी, वाद मुन्नस वाहिद हाजिर। वाहिद मुन्नस मुजक्कर। मुअन्नस हाजिर। हाजिर। की है, पिछला था ऐन उम्मू का, वाहिद मुजक्कर हाजिर था। तो अब ये है कि जब जेर आए नीचे तो फिर वो क्या बनता है, वाहिद मुअन्नस वाद मुन्नस मुअन्नस। हाजिर बनता है, वाहिद मुअन्नस। अला की अखुन, जी आपका कोई भाई है, जवाब क्या है। आ का नाम। आ नाम। का दो तरह जवाब है ना, एक नाम के साथ, एक ला के साथ। एक बात तो ये होगी, और दूसरी जो है आपने जो जवाब देना है यहाँ पे, वो जमीर का ख्याल रखें। अपने आपसे सवाल हो रहा है, आपने अपने मुतल्लिक बात करनी है, तो कौन सी जमीर लगाएंगे जी। सर नाम जवाब होगा। नाम नहीं, पूरा जुमला बोलें, जमीर इस्तेमाल करें उसमें। अना की नाम लगेगी। अना। अला की अखी। तो आप कहेंगे नाम, नहीं समझ। अगर है तो फिर हाँ। अखी। नहीं, ली आपके लिए, तो आपने जवाब देना ली मेरे लिए, ली मेरे लिए अखून एक भाई है। या आप कहें ला, ला ला ली अखून, ला नहीं, ला ली अखून, मेरा कोई भाई नहीं है। ली समझ आइए। अला की उख्तुन, क्या आपकी वो बहन है जी। नाम ली ली, वाहिदुन। गुड गुड वेरी गुड, ली उख्तुन, मेरी एक जी। है। आइंदा की ली वाहिदुन। सयारतुन, क्या आपके पास गाड़ी है। आइंदा की मुन्नस, वाहिद मुन्नस, वाद मुन्नस हाँ जी, दिमिन। क्या जवाब, ला कैसे जवाब ला देंगे। इंदी सयारती। हाँ जी, ला अना दराजतन। नहीं नहीं नहीं, आप है नाम या ला से जवाब दे दें, बस जमीर इस्तेमाल कर लें। नाम। हाँ, अब फिर वो नाम। आपको जुमला लंबा बन जाएगा, बस थोड़ा सा मुख्तसर जवाब दें, उसकी प्रैक्टिस करें जमीर की, बस सिर्फ आइंदा के सही, आइंदा की सयारत, नाम इंदी सयारती। नाम की ठीक है, सयारत। शाबाश, एक ही होगा, और दूसरा नहीं है। ला ला मा, इंदी सयारती। ला मा इंदी सयारतुन। आइंदा की दर्राजतुन, क्या आपके पास क्या है, गाड़ी है, ओ सॉरी साइकिल है, दरवाजा साइकिल कहते हैं, तो क्या जवाब है। ला इंदी सयारती। हम्म, ला ठीक है। इंदी दराजतुन। जी। अच्छा, आइंदा की कलमुन, आइंदा का या आइंदा की कलमुन, ला दोनों, इंदी कलम। आ, दोनों के अगर इंदा का भी हो फिर भी जवाब मेरा, मैं ही आएगा ना, माँ इंदी जी। दी आएगा फिर भी, और का हो फिर भी माँ इंदी, और की हो फिर भी माँ इंदी, यानी कि बताया ना आपको, मुअन्नस मुज़क्कर के लिए एक इस्तेमाल होती है, ठीक है। तो ये था आज का सबक। आपने क्या करना है, अब आपके काम करने का काम है, आज आप भी कुछ करके दिखाएं। वो ये कि आपने एक्सरसाइज करनी है, और इसका जवाब आपने लिखना है, और लिख के ग्रुप में, या मुझे पर्सनल में करना चाहे पर्सनल में करते हैं, ग्रुप में सेंड करें। इनके सवालात के जवाबात आपने लिखने हैं, किसका ख्याल रखते हुए, जमायर का ख्याल रखते हुए, ठीक है। ठीक है, करेंगे, जी उस्ताद मोहतरम इंशाअल्लाह। ये टाइम नहीं है, निकालेंगे टाइम इंशाअल्लाह उस्ताद इंशाअल्लाह, ये मोहतरम। हुई ना बात।
ٹائم نکالیں گے. ٹھیک ہے جی. اور یہ ہے اب نماز کا وقت ہے، تو انشاءاللہ جیسے ہی لیکچر ڈاؤن ہوتا ہے میں آپ کو سینڈ کر دوں گا. اگر کوئی سوال ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ آج کا لیکچر اتنا ہی کافی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک. کوئی ہے سوال؟ نہیں استاد. سر یہ نہیں سمجھ آتی کہ لی کب لگے گا اور من وغیرہ، اس کی نہیں سمجھ آ رہی. یعنی لی میرے لیے، جب آپ اپنی ہوں. بات کریں گے لی میری، تو پھر لی کے ذریعے کریں گی نا. آپ سمجھ آئی؟ جی. یہ آپ اور کہتے ہیں کیا یہ چیز میری ہے. یہ مذکر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے؟ کیا کیا مطلب مذکر کے لیے؟ آئی مین لی مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے استعمال دونوں کے ہوگا؟ لیے. آپ اگر بولنے والی ہیں یا بولنے والے ہیں تو دونوں میں لی ہی لگے گا. اچھا. یعنی کہ آپ سوال کلاس کی ٹائمنگ بتا دیں کیا اس کا نہیں کنفرم.